السلام علیکم دوستو، میرے عزیز ساتھی، آپ تمام لوگوں کا ہمارے چینل آل اباؤٹ آئیڈیاز والے کا بھی سر شکریہ. امید ہے آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے اور آپ لوگوں نے آج سے پہلے اس ٹائپ کے خوبصورت یونیک اور لیٹسٹ اور ڈیزائن کو نہیں دیکھا ہوگا. ہم آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے خوبصورت جو لے کے آئے ہیں وہ بوٹل کیپ کے کرافٹ کے ڈیزائن لے کے آئے ہیں. امید ہے آپ کو بوٹل کرافٹ کے ڈیزائن کافی زیادہ پسند آئیں گے اور اس طرح کے کرافٹ کے ڈیزائن بہت کم دیکھنے کو نظر آتے ہیں، لیکن ہمارے چینل آل اباؤٹ آئیڈیاز میں ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ یہ کرافٹ کے ڈیزائن لے کے آئیں اور آپ لوگوں کو دکھائیں. لیکن آپ لوگوں سے سپورٹ کی گزارش ہے کہ جتنا آپ لوگ ہمیں سپورٹ کریں گے ہم اتنا آپ کے لیے اور بھی خوبصورت اور یونیک ڈیزائنس کی ویڈیوز لائیں گے. آپ لوگوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کے ساتھ تعاون کرتے رہیے، لائک کمنٹ اور شیئر کرتے رہیے. آج کی ویڈیو کے یہ تمام ڈیزائن کے کرافٹ دیکھنے کا بے حد شکریہ. امید ہے آپ کو اس ٹائپ کے خوبصورت کرافٹ کے ڈیزائن کافی پسند بھی آئیں گے. ہماری پوری کوشش رہے گی کہ جس طرح کے کرافٹ کے ڈیزائن آپ لوگ ہمارے چینل پہ دیکھنا چاہتے ہیں ہم اسی طرح کے کرافٹ کے ڈیزائن آپ کے لیے لے کے آئیں اور آپ لوگوں کو دکھائیں. آج کی ویڈیو میں یہ تمام ڈیزائن دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پہ آپ لوگ آئے، آپ لوگوں کا بے حد شکریہ. جس طرح کے ڈیزائن اگر آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سپورٹ کرتے رہیں، لائک کمنٹ اور شیئر کرتے رہیں اور ہماری تمام ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. آج کی ویڈیو کے یہ تمام ڈیزائن دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا ہمارے چینل آل اباؤٹ آئیڈیاز میں آنے کا بے حد شکریہ. امید ہے آپ کو یہ تمام ویڈیو تمام ڈیزائن کافی زیادہ پسند آئے ہوں گے. جس طرح کے ڈیزائن آپ لوگ ہمارے چینل پہ دیکھنا چاہتے ہیں ہم آگے بھی اسی طرح کے اسٹون بوٹل کیپ کے کرافٹ کے ڈیزائن آپ کے لیے لے کے آئیں گے. جس طرح کے کرافٹ کے ڈیزائن آپ لوگ ہمارے چینل پہ دیکھنا پسند کرتے ہیں ہمارے چینل کو سپورٹ کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اور ہماری تمام ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. امید ہے اس طرح کی ویڈیوز کے ڈیزائن آپ لوگ کافی زیادہ دلچسپ لگیں گے. ہم اس طرح کی دلچسپ ڈیزائنس کی ویڈیوز آپ کے لیے آگے بھی لائیں گے اور آپ لوگوں کو دکھائیں گے، لیکن آپ لوگوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سپورٹ کرتے رہیں. آج کی ویڈیو میں یہ تمام ڈیزائن دیکھنے کے لیے آپ لوگ آئے ہمارے چینل پہ یہ ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بے حد شکریہ. آپ لوگ ہمارے چینل پہ ہمیں دیجیے اجازت. اگلی ویڈیو میں ہم آپ کی خدمت میں اور بھی خوبصورت یونیک اور لیٹسٹ ڈیزائن کے ساتھ پیش ہوتے ہیں. ہم چلتے ہیں آپ لوگوں کو اور خوبصورت ڈیزائن دکھاتے ہیں. شکریہ ہمارے چینل پہ آپ لوگ آئے ہمارے چینل کی ویڈیوز کو دیکھا، آپ لوگوں کے ہم شکر گزار ہیں. ہمارے چینل کو اسی طرح سپورٹ کریں، لائک کمنٹ اور شیئر کریں. اللہ حافظ.